बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 30 सितंबर है और दिन है सोमवार का। इस वक्त हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद हैं। अब से चंद लम्हे बाद सुप्रीम कोर्ट में 11:30 बजे 5 रुकनी बेंच बैठेगा 63A के हवाले से, और उसमें क्या होगा वो आपको बाद में बताएंगे, क्योंकि ये वो केस है जो काजी फाइज ईसा साहब की एक्सटेंशन के लिए बहुत ज़रूरी है। 63A का केस का फैसला काजी साहब आज सुप्रीम कोर्ट का जो पहला फैसला है जो उमर था बंदियाल साहब का, एजाजुल हसन साहब का, मुनीब अख्तर साहब का, उसको काजी फाइज ईसा साहब की कोशिश होगी कि उसको सस्पेंड कर दें, ताकि जो भी लोटा बने, जो भी सियासी जिस्म फरोशी करे, उसका वोट काउंट हो, और फिर चाहे वो डी सीट होता रहे, कोई मसला नहीं है। और डी सीट होगा भी तो इलेक्शन इलेक्शन कमीशन ने कराने काजी साहब इतना एम्पावर कर जाएंगे इलेक्शन कमीशन को, और वैसे भी जब आईनी तरमीमी हो जाएगी तो फिर तो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन जाएगी और ये सारे मामला हो जाएंगे। तो लिहाजा आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन अभी सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो फैसला सुना दिया है, और जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का केस है उसमें लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम का फैसला कलअदम करार दे दिया गया है, और जो सिकंदर सुल्तान राजा और आलिया नीलम साहिबा के दरमियान मामला तय हुए थे, उस मामले के बाद जस्टिस शाहिद करीम का फैसला कलअदम करार दे दिया गया है। और अब इसमें मैं आपको बताता हूँ कि अब क्या होगा। पहले मैं आपको बता देता हूँ कि दो नाम दिए थे जस्टिस अमीर भट्टी ने, जस्टिस जो सरफराज डोगर हैं और जस्टिस सुल्तान तनवीर। ये दोनों नाम आप देखें कि इलेक्शन पिटीशन जो हैं 180 से ज़्यादा इलेक्शन पिटीशन थी पूरे पंजाब में, यानी पंजाब में 180 से ज़्यादा सीटों के ऊपर जो है वो MNAs या MPs ने इलेक्शन पिटीशंस की हुई थी, और 180 पिटीशंस के ऊपर कितने दो जजेस बिठाए अमीर भट्टी ने और सिकंदर सुल्तान राजा ने। इन दोनों ने दो जज बिठाए, और दोनों जजेस के बारे में कुछ नहीं किया था। लाहौर वाले जो वकला हैं वो बेहतर जानते हैं कि मतलब अगर ये अपराइट जजेस भी हों तो दो जज 180 दिनों में 180 पिटीशन का फैसला कैसे कर सकते हैं। कानून के मुताबिक 180 दिनों में फैसला होना था। उसके बाद क्या होता है कि जस्टिस अमीर भट्टी से अल्लाह ताला ने जान छुड़वाई पंजाब के लोगों की, और वो रिटायर हुए। वो भी तारीख के एक जिस तरह के तारीख में उनको अल्फाज में लिखा जाएगा, वो अल्फाज मैं भी नहीं कहता, तारीख में जब लिखा जाएगा, और अभी भी आप पूछ लें कि उनको किन अल्फाज में याद किया जाता है। तो और इसीलिए फिर आलिया नीलम साहिबा के हवाले से ये देखा जा रहा था कि ये खुद को जस्टिस मलिक शहजाद की लेगेसी के मुताबिक लेकर चलती हैं, या जस्टिस अमीर भट्टी के नक्शे कदम पर चलती हैं। और अब वो भी पूरा पाकिस्तान देख रहा है कि वो क्या कर रही हैं। तो जैसे ही जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान साहब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट बने, उन्होंने 6 और नाम भी दिए थे, और उन 6 नामों में उन्होंने जो नाम दिए थे वो जस्टिस शाहिद करीम साहब थे, जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल, जस्टिस अनवार हुसैन, जस्टिस आसिम हफीज, जस्टिस राहील कामरान शेख, जस्टिस मिर्जा विकास रऊफ। ये नाम उन्होंने दिए थे। इलेक्शन कमीशन ने क्या किया कि इनमें से 2 नाम ले लिए, 4 रिजेक्ट कर दिए, और 2 भी जो नाम लिए उनको जो इलाके दिए गए वो इलाके ऐसे दिए गए, एरियाज ऐसे डिवीजन दी गई जहाँ से ऑलरेडी PTI जीत चुकी है, जहाँ पे PTI की पिटीशन ही ना होने के बराबर हैं। यानी ये दोनों भी जो है वो की गई। और इनमें से एक जज शाहिद करीम साहब वो हैं जिन्होंने जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को फांसी की सजा सुनाई थी, और दूसरे जज जो आसिम हफीज साहब हैं वो हैं जिन्होंने अभी आपने देखा कि एक हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट जनरल साहब को नादरा के चेयरमैन की ओहदे से बरतरफ किया था, वो कि अब वो फैसला मुअत्तल है, और वो बतौर चेयरमैन नादरा स्टे के ऊपर जो है वो काम जारी रखे हुए हैं। तो ये इनमें से 6 में से 2 जज एक्सेप्ट किया इलेक्शन कमीशन ने, 4 रिजेक्ट किए। मामला काजी फाइज ईसा साहब ने आलिया नीलम साहिबा के पास भेजा। आलिया नीलम साहिबा ने सिकंदर सुल्तान राजा के साथ बैठ के, और वो जो 4 नाम इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद किए थे वो चारों नाम ड्रॉप कर दिए, और अपने जजेस के साथ आलिया नीलम साहिबा खड़ी नहीं हुई। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने फैसला महफूज किया। आज फैसला सुनाते हुए जस्टिस शाहिद करीम साहब का फैसला कलअदम करार दे दिया गया है, और शाहिद करीम साहब का फैसला यह था कि जो नाम जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान साहब ने बतौर चीफ जस्टिस दिए हैं वो नाम ही रहेंगे, और अगर इलेक्शन कमीशन 1 हफ्ते में उनको नोटिफाई नहीं करेगा तो 1 हफ्ते बाद नोटिफिकेशन खुद ब खुद हो जाएगा, हाई कोर्ट कर देगी, और वो खुद ब खुद ट्रिब्यूनल्स काम शुरू कर देंगे। और अब वो फैसला कलअदम हो गया है, और जस्टिस शाहिद करीम साहब के हवाले से बहुत सख्त ऑब्जर्वेशन रिमार्क्स दिए मलिक शहजाद अहमद खान साहब के हवाले से और शाहिद करीम साहब के हवाले से। काजी फाइज ईसा साहब ने और अमीनुद्दीन खान साहब ने जो हेयरिंग थी उसमें, अब रिटर्न ऑर्डर अभी तक नहीं आया, जब रिटर्न आएगा तो उसमें देखेंगे क्या कुछ होता है, क्योंकि काजी फाइज ईसा साहब ने जस्टिस शाहिद करीम साहब के हवाले से कहा था कि उन्होंने सेल्फ सर्विंग ऑर्डर किया है, कि उनका अपना नाम भी ट्रिब्यूनल्स में था, फिर भी उन्होंने ये ऑर्डर किया है। और दूसरा मलिक शहजाद अहमद खान साहब के हवाले से जस्टिस अमीनुद्दीन खान और काजी फाइज ईसा साहब ने रिमार्क्स दिए थे कि वो कैसे ये कर सकते थे, खुद ब खुद ये कैसे कर सकते थे, ये क्यों कर दिया, वो क्यों कर दिया। और ये वही केस है जिसमें काजी फाइज ईसा साहब ने जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान साहब को ऑनरेबल कहने पर सरजनिश कर दी थी वकील की, और कहा था कि इलेक्शन कमीशन को भी ऑनरेबल कहें, और मलिक शहजाद अहमद खान साहब को ऑनरेबल कहने से काजी फाइज ने रोक दिया था। ये वो केस है, क्योंकि मलिक शहजाद अहमद खान साहब के यही मामला थे जिस वजह से उनको सुप्रीम कोर्ट लाया गया था। उन्होंने 3-4 ऐसे इक़दाम किए थे। एक मलिक शहजाद अहमद खान साहब ने ये किया था कि जब सुप्रीम कोर्ट ने रिकमेंडेशन मांगी थी 6 जजेस के खत के बाद जो केस था, तो मलिक शहजाद अहमद खान साहब ने
جو لیٹر لکھا تھا ججز کے ساتھ بیٹھ کے، اس میں بتایا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ میں کس طرح سے مداخلت جو ہے وہ کی جا رہی ہے. دوسرا ان کے جرم ملک شہزاد صاحب کا یہ تھا کہ انہوں نے جو لاپتہ افراد کے کیسز اور اس طرح کی جو انسانی حقوق کی پامالیوں کے کیسز ہیں وہ آزاد ججز کے سامنے لگانے شروع کر دیے، شاہد کریم صاحب جیسے اور اس طرح کے جو آزاد ججز ہیں جو اپنے حلف سے وفا کرنے والے ہیں. تیسرا جو ان کا جرم ہے، انہوں نے ATC میں آزاد ججز لگائے تھے اور انہوں نے اسی طرح سے جو ہے وہ جب مداخلت ہوئی تو انہوں نے جج محمد عباس جو ATC کے جج ہیں ان کے معاملے میں توہین عدالت کی کارروائی بھی شروع کر دی. اب آپ ان چاروں چیزوں کے اوپر، پانچوں چیزوں کے اوپر دیکھیں. عالیہ نیلم صاحب آئیں، ایک ایک کر کے انہوں نے ملک شہزاد صاحب کے معاملات کو سیٹسائڈ کیا، کلعدم کیا اور درست کیا جیسے. اور حکومت بہت کمفرٹیبل ہے، حکومت بہت خوش ہے. اس وقت حکومت تو اونچی ہواؤں میں ہے، وہ کہتی ہے کہ ہمیں تو پنجاب میں جیسے کوئی خواب کی تکمیل ہو جاتی ہے، تعبیر مل جاتی ہے، کوئی دعاؤں کی کا ثمر مل جاتا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو ہماری دعاؤں کا ثمر مل گیا ہے. اور ملک شہزاد صاحب کو سپریم کورٹ لایا ہی اس لیے گیا تھا قاضی صاحب کی طرف سے، حالانکہ یہ 5-4 سے فیصلہ ہوا تھا. 4 ججز نے مخالفت کی تھی ملک شہزاد صاحب کو لانے کی، اور قاضی صاحب پھر بھی ملک شہزاد صاحب کو لے آئے. اور اس میں قاضی صاحب کا ووٹ تھا، امین الدین خان صاحب کا ووٹ تھا اور 7 حکومتی ووٹ تھے. تو اس طرح سے ملک شہزاد صاحب کو لے آئے تھے کیونکہ ملک شہزاد صاحب بہت زیادہ ایسے کام کر رہے تھے اپنے حلف کے مطابق جو کہ پنجاب حکومت افورڈ نہیں کر پا رہی تھی. اور اب کیا ہوا ہے کہ ایک ایک کر کے انہوں نے جو 6 نام دیے تھے ان میں سے 4 نام ڈراپ کر دیا علی نیلم صاحبہ نے. جو لاپتہ افراد کے کیسز تھے وہ دوبارہ انہی ججز کے پاس لگنے لگ گئے جن کے پاس امیر بھٹی صاحب لگاتے تھے. اور جس نے جبری گمشدہ شخص نے اپنا کیس لاہور ہائی کورٹ سے واپس لے کے اسلام آباد ہائی کورٹ لے کر آئے اور وہ کیس میاں گل حسن اور نظیر صاحب محسن اختر کانی صاحب کے سامنے لگا، وہ سب افراد جو ہیں وہ واپس آ گئے. پھر اسی طرح سے جو ATC کے آزاد جج تھے اپنے حلف سے وفا کرنے والے، ان تمام ATC کے ججز کو علی نیلم صاحب نے عہدوں سے ہٹا دیا. اور پھر اور بھی علی نیلم صاحب اس وقت آپ کے سامنے نون لیگ بہت خوش ہے لاہور ہائی کورٹ سے کہ اب لاہور ہائی کورٹ سے کوئی کسی طرح کا کوئی مسئلہ شریف خاندان کو، نون لیگ کو، اس نظام کو نہیں ہو رہا. اب دیکھیں، ایک تو یہ ہے کہ 180 دن میں الیکشن پٹیشنز کا فیصلہ ہونا تھا، لیکن آج الیکشن کو ہوئے 8 فروری کو ہوئے 235 روز گزر گئے ہیں اور 235 روز بعد سپریم کورٹ نے آج جو فیصلہ دیا ہے اب ٹریبیونلز کام شروع کریں گے اور اب 180 دن. لیکن اس کے لیے بھی قاضی صاحب نے کیا کیا ہے کہ قاضی صاحب نے ایسا فیصلہ دیا ہے کہ فارم 45 فارم 47 میٹر نہیں کرتے. جہاں بھی مسئلہ ہے وہاں پہ ریکاؤنٹ کروا لیا جائے، ڈبے کھول لیے جائیں. اور آپ کو پتا ہے کہ جہاں جہاں ڈبہ کھلا ہے وہاں پہ PTI کے 10-10 12-12 15-15 ہزار ووٹ جو ہیں وہ ڈبل اسکیم کر کے اور ریجیکٹ کیے گئے ہیں اور نون لیگ کو جتوا دیا گیا ہے. تو یہ اس وقت صورتحال اور معاملات ہیں. اب جو آج کا فیصلہ ہے جب ریٹن آئے گا تو دیکھیں گے اس میں جو ہے وہ ریٹن میں کیا ہوتا ہے. لیکن اس وقت جسٹس شاہد کریم صاحب کا فیصلہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ججز کے نام، کیونکہ شاہد کریم صاحب کا یہ تھا کہ جوڈیشل ورک ہے، یہ ٹریبیونلز کا کام جوڈیشل ورک ہے اور جو جوڈیشل ورک ہے اس کا فیصلہ ایگزیکٹو نہیں کر سکتی. اور یہی بات سلمان اکن راجہ صاحب اور سمیر کھوسا صاحب نے وہاں پر کہی تھی ہائی کورٹ میں کہ الیکشن کمیشن جس کے خلاف یہ الیکشن پٹیشنز ہیں، الیکشن کمیشن جس پر یہ الزام ہے کہ الیکشن پٹیشن جو ہے الیکشن کمیشن اس نے دھاندلی کی ہے، کروائی ہے، وہی الیکشن کمیشن کیسے ججز کا تقرر کر سکتا ہے، وہ کیسے پک اینڈ چوز کر سکتا ہے. لیکن قاضی فائز صاحب نے معاملہ بھیجا علی نیلم صاحبہ کے پاس انہوں نے یہ معاملہ کر دیا. اور دوسرا یہ ہے کہ اب جوریسڈکشن بھی الیکشن کمیشن ڈیسائیڈ کرے گا اور جج بھی وہی ہیں جو الیکشن کمیشن چاہتا تھا وہی ہو گیا ہے. الیکشن کمیشن کے حق میں فیصلہ قاضی صاحب نے سنا دیا ہے. الیکشن کمیشن نے چیلنج کیا تھا شاہد کریم صاحب کے اس فیصلے کو اور ملک شہزاد احمد خان صاحب کے اقدامات کو. اور یہ جو آزاد ججز تھے اگر یہ سنتے تو نون لیگ کی وکٹیں گر جاتی. اب آپ دیکھیں پیٹرن دیکھیں، یہ پیٹرن آپ کو بار بار بتانا پڑتا ہے. آپ پیٹرن دیکھیے، قاضی صاحب نے الیکشن ٹریبیونلز کو 4 جولائی کو کام سے روک دیا اور 4 جولائی کو کام سے روک کے آج فیصلہ سنایا. جولائی، اگست، سپٹمبر کا بھی آخری دن ہے، 3 مہینے گزارے. 3 مہینے بعد آج یہ فیصلہ دیا، الیکشن ٹریبیونلز کو کام شروع کرنے کا کہا. لیکن ساتھ ہی اس دوران PTI کو 1 سیٹ بھی نہیں ملی جن کے ساتھ پاکستان کی تاریخ بدترین دھاندلی ہوئی ہے. لیکن نون لیگ کو قاضی صاحب کی وجہ سے 4 سیٹیں مل گئیں، 4 سیٹیں اور ایک اس کے اوپر پھر ایک مخصوص نشست مل گئی خاتون کی. 5 سیٹیں قاضی صاحب کی وجہ سے نون لیگ کو، پیپلز پارٹی کو، اس نظام کو، اس حکومت کو مل گئی. تو قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کے لیے 5 ووٹ بہت میٹر کرتے ہیں. 5 اب یہ 5 ووٹ نہ ہوتے تو PTI کے 5 مزید MNAs توڑنے پڑتے تو آپ اندازہ لگائیں کتنی مشکل ہونی تھی حکومت کو اور کتنا مسئلہ ہونا تھا. 5 ووٹ بڑا مشکل تھا. اور پھر قاضی صاحب نے جو ہے وہ ریکوں کے نام پہ سیٹیں دی نون لیگ کو، شریف خاندان کو، اس نظام کو. PTI کے جو ادھر سے عامر فاروق صاحب نے جہانگیری صاحب کو کام سے روک دیا تاکہ وہاں 3 وکٹیں نون لیگ کی نہ گرے، وہ بھی نہیں گری. ٹریبیونلز کو قاضی صاحب نے کام سے روکا ہوا تھا کہ وہ کام نہ کریں کہ کوئی نون لیگ کی وکٹ نہ گر جائے. اب آج یہ کہا گیا ہے اب 180 دن لگیں گے. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ PTI 1 ماہ کے اندر اندر اس فیصلے کو چیلنج کرے گی اور اس فیصلے کے اوپر جو ہے وہ ریویو آئے گا. اور جب اس کے اوپر ریویو آئے گا تو قاضی صاحب 25 کو انشاءاللہ امید تو ہے اللہ تعالیٰ پاکستان پر کرم کرے گا کہ قاضی صاحب 25 کو ریٹائر ہو چکے ہوں گے. اور جب ریویو آئے گا تو منصور علی شاہ صاحب اس پر بینچ بنائیں گے اور اس پہ فل کورٹ کو بیٹھنا چاہیے اور فل کورٹ کو اس کے اوپر فیصلہ دینا چاہیے کیونکہ قاضی صاحب نے ایسا بینچ بنایا ہے
کہ اگر ریویو آتا ہے تو ریویو بھی جو ہے وہ ریجیکٹ ہو جائے, لیکن اگر اس پہ فل کورٹ بٹھا دیتے ہیں منصور علی شاہ صاحب تو پھر فل کورٹ سے فیصلہ آئے گا اور یہی آزاد ججز بحال ہوں گے اور مینڈیٹ واپس ملے گا. لیکن فوری طور پہ پی ٹی آئی کے مینڈیٹ واپسی کے امکانات ختم ہو گئے ہیں, زیرو ہو گئے ہیں, کوئی امکانات نہیں ہے. اور قاضی صاحب نے جن ججز کو لگوایا ہے الیکشن کمیشن کے ذریعے, 4 جج ہیں, 180 الیکشن پٹیشنز ہیں اور 4 ریٹائرڈ کرپٹ جج جو ہے وہ الیکشن کمیشن لگائے گا, تو بھول جائیے کہ مینڈیٹ واپس آئے گا. اور شاید یہی وجہ ہے کہ تحریک انصاف اب یہ کہہ رہی ہے کہ فیصلے سڑکوں پر ہی ہوں گے اور ہمیں سڑکوں پر نکلنا ہوگا. اب تحریک انصاف کب سڑکوں پر نکلتی ہے کیا ہوتا ہے دیکھنا ہوگا. اور اب ہم جاتے ہیں کورٹ روم نمبر 1 میں, جہاں پہ بہت بڑی سماعت ہونے والی ہے. دیکھتے ہیں چیزیں کس طرف آگے بڑھتی ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. لگے منصور کامی ناصر. اللہ حافظ.